सहराए चोलिस्तान बहावलपुर की सबसे बड़ी फलाही तंजीम बिनते शरीफा डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन बहावलपुर, जिसे महविश इकबाल अल मारूफ सुमेरा इकबाल चलाती हैं। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि सहराए चोलिस्तान में पानी की किल्लत बहुत ज्यादा है। लोगों को साफ पानी पीने की सहूलियात तक मैसर नहीं है, जिसकी वजह से जानवर और इंसान एक ही तालाब से पानी पीने पर मजबूर हैं। इसी पानी की किल्लत को पूरा करने के लिए मोहतरमा महविश इकबाल अब तक 375 मीठे पानी के नलके अपनी फलाही तंजीम के ज़ेरे एहतमाम लगवा चुकी हैं। इसके अलावा सहराए चोलिस्तान में मसाजिद न होने की वजह से लोग सिर्फ नाम के मुसलमान हैं। लोगों को कलमा तक नहीं आता, और इस कमी को पूरा करने के लिए मोहतरमा अब तक 3 बड़ी मसाजिद की मुकम्मल तामीर करवा चुकी हैं और तकरीबन 10 मसाजिद के छोटे छोटे जरूरी काम करवा चुकी हैं, जबकि 2 मजीद मुकम्मल मसाजिद की तामीर जारी है, जिनका इफ्तिताह इसी माह रमजान में हो जाएगा। साल 2022 में माह रमजान के बाबरकत महीने में 740 घरानों में राशन और ईद के तहाइफ तकसीम किए गए, और ईद उल अजहा के मौका पर इन्हीं मुस्तहिक घरानों में इज्तमाई कुर्बानी करते हुए गोश्त तकसीम किया गया, और ये सामान मुस्तहिकीन की इज्जत नफ्स का ख्याल रखते हुए उनके घरों तक जाकर पहुंचाया गया। बिनते शरीफा डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने साल 2012 से सहराए चोलिस्तान के लोगों की फलाह बहबूद के लिए काम जारी किया, और अब तक 200 मुस्तहिक घरानों के लड़के लड़कियों की शादियां करवाई जा चुकी हैं, जिनमें लड़कियों को जहेज भी दिया गया, और शादी के जरूरी अखराजात तंजीम के ज़ेरे एहतमाम हुए। बेघर अफराद को छत मुहैया करने के लिए अब तक 35 खानदानों को मुकम्मल घर बनवा कर दिए जा चुके हैं। बिनते शरीफा डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन का मकसद न सिर्फ लोगों की इमदाद करना है, बल्कि खुद कफील भी बनाना है। इसी मिशन के तहत अब तक तकरीबन 90 मर्द व खवातीन को छोटे कारोबार करवा कर दिए गए, जिनमें खवातीन को ब्यूटी पार्लर वगैरह और मर्दों को रिक्शे और रेढ़ियां लगवा कर दी गईं, जो अल्लाह ताला के फजलो करम से आज साहिबे रोजगार हैं। 600 के करीब मुस्तहिक बच्चे जो स्कूल नहीं जाते थे, उनका दाखिला कराया गया, और इन्हें स्कूल यूनिफॉर्म, स्कूल बैग, जूते और स्टेशनरी का मुकम्मल सामान मुहैया किया गया, और अभी तक उनकी माहाना बुनियाद पर कफालत जारी है। जबकि कुछ तलबा व तालबात जो कि कॉलेजेस और यूनिवर्सिटियों में ज़ेरे तालीम हैं, जिनकी माहाना बुनियाद पर कफालत का अमल जारी है। गर्मियों में मसाजिद में और पब्लिक मकामात पर इलेक्ट्रिक वाटर कूलर भी रखवाए जाते हैं, जिनसे लोग पानी पीकर डोनर्स हजरात को हमेशा दुआ देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, बिनते शरीफा ऑर्गेनाइजेशन अब तक अल्लाह ताला के करम से और आप अहबाब के ताउन से लोगों की फलाह बहबूद के लिए बहुत से काम कर चुकी है। अब आपसे भी गुजारिश है कि सहराए चोलिस्तान के गरीब अवाम की फलाह बहबूद और इन्हें खुद कफील बनाने के लिए हमारा साथ दीजिए, और आइए हमारे साथ मिलकर काम कीजिए। आप हमसे राबिता कर सकते हैं और अपने अतियात दिए गए अकाउंट्स में डायरेक्ट जमा करवा सकते हैं। इंशाअल्लाह आपकी अमानत जरूर मुस्तहिकीन तक पहुंचाई जाएगी। कॉन्टैक्ट नंबर 0302 501 8993 0302 501 8993। अल्फला बैंक अकाउंट नंबर और IBAN नंबर PK23 ALFH 044 100 100 682 6700। सुमेरा इकबाल जैज कैश अकाउंट नंबर 0302 501 8993। सुमेरा इकबाल इजी पैसा अकाउंट नंबर 0302 501 8993। सुमेरा इकबाल बिनते शरीफा डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन बहावलपुर। क्या आपने कभी सोचा है कि 21वीं सदी में आज के पुरवकार दौर में जब साइंस और इतनी टेक्नोलॉजी इतनी जिद्दत इख्तियार कर चुकी है, आज भी चोलिस्तानी इलाकों में बारिश का जमा शुदा पानी इंसान और जानवर एक ही जगह से पी रहे हैं, और इसको देखते हुए इतनी तकलीफ़ महसूस की मैंने फ़र्स्ट टाइम कि मैं बहुत रोई इसको देखकर कि एक साइड पे खातून जो है वो घड़ा पानी का भर रही है और दूसरी साइड पे जानवर अपना फजला खारिज कर रहे हैं और वहीं से उसी टोबे से पानी पी रहे हैं।
تو یہ آپ کے لیے بہت تکلیف دہ بات ہوگی. بینگ اے مسلم, حدیث اور سنت کے مطابق سب سے اہم فریضہ پانی کا فریضہ ہے. صدقہ جاریہ جو ہے آپ آئیں, اس کو ہمارے ساتھ مل کے ادا کریں. آپ دیگیں مت چڑھائیں. آپ بہت سارے ایسے بے جا اخراجات کرتے ہیں, ان کی بجائے اپنے اپنے والدین کے نام کا, مرحومین کے نام کا, زندہ لوگوں کے نام پہ صدقہ کیجئے. یہاں پہ نلکے لگوائیں. ان لوگوں کو پانی کی اشد ضرورت ہے. بہت ساری بیماریاں جو ہیں پیٹ کی, انتڑیوں کی, اسی وجہ سے جو ہیں. اور ایک بستی میں جہاں پہ ہینڈ پمپ لگوائے ہیں, آپ یقین کیجئے کہ اس بستی میں سینکھیا ملا پانی پینے کی وجہ سے ان لوگوں کی تمام بستی کے لوگ جو ہیں وہ نابینا ہو چکے ہیں. آنے والے بچے بھی ان کے نابینا پیدا ہو رہے ہیں. اس سے بڑا کوئی المیہ ہوگا اس دور میں؟ الحمدللہ دنیا میں آنے کا جو مقصد ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغام کو آگے پہنچانا, اللہ پاک کا جو قرآن پاک میں ہمیں پیغام دیا گیا ہے اس کو ان لوگوں تک پہنچانا جو اس سے ناواقف ہیں. تو اس سلسلے میں الحمدللہ میں اس وقت چولستان کی سب سے بڑی مسجد جو ہے مسجد نمرہ چنن پیر کے پاس وہ تعمیر کر چکی ہوں. اور اس کے بعد اس سے بھی ایک اور بڑی مسجد جو ہے مسجد سخاوت حسن علی, وہ تعمیر کے آخری مراحل میں ہے. 10 مساجد کی میں مکمل طور پہ رینوویشن کروا چکی ہوں. اس کے علاوہ مسجد محمد ثاقب مکمل طور پہ تعمیر کروا چکی ہوں. 2 اور مساجد اس کے خاتمے پر, ان کے مکمل ہونے پر وہ بھی تعمیر کی جائیں گی. تو اس کے لیے بھی میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ یہاں پہ ایسی بستیاں ہیں جہاں پہ لوگ مسلمان تو ہیں لیکن ان کو کلمہ نہیں آتا, ان کے نام کے ساتھ محمد لگتا ہے, لیکن وہ یہ نہیں واضح کر پاتے کہ ہم کون ہیں, ان کی شناخت کیا ہے, کیونکہ ان کو دین بیسک سکھانے والا وہاں پہ کوئی بھی نہیں ہے. تو اس سلسلے میں وہاں پہ مساجد کی تعمیر کی اشد ضرورت ہے. دنیا مسلمان ڈونر سے بھری پڑی ہے, ایسے ایسے لوگوں سے جو اربوں کھربوں روپے رکھتے ہیں. تو کیا آپ کے پاس چند پیسے نہیں ہیں جو آپ اللہ کی راہ میں اس طرح کے کام پہ خرچ کریں, جو آپ میرے ساتھ مل کر ان علاقوں میں مساجد کی تعمیر کو مکمل کروائیں؟ اب دیکھیں, مسجد نمرہ, مسجد سخاوت حسن علی, مسجد محمد ثاقب اور 10 مساجد جن کی ہم نے مکمل طور پہ رینوویشن کروائی, جو کچھ شہید ہو چکی تھیں, کچھ ایسی تھیں کہ ان میں بجلی پانی کی سہولیات موجود نہیں تھی. سولر سسٹمز وہاں پہ ہم لوگوں نے فیڈ کیے, پانی کی سہولت دی, تو ان کو مکمل ہم لوگوں نے آباد کیا. آئیں ایسے علاقوں کو آباد کریں, اللہ کا پیغام وہاں تک پہنچائیں. آپ دینی دنیاوی تمام کام کر کے جائیں گے. سب سے پہلا آپ سے کیا ہوگا کہ آپ سے پوچھا جائے گا کہ میرے دین کے لیے کیا کیا ہے, تیرا رب کون ہے, تیرا رسول کون ہے, تو نے اپنے دین کے لیے کیا کیا, تیرا ایمان کیسے مکمل ہوا. اور اس کے بعد آپ سے پوچھا جائے گا حقوق العباد کا. تو آئیں ہم مل کر اپنے دین, اپنی دنیا, اپنی آخرت, ان تمام کاموں کو سنواریں اپنے ہاتھوں. آئیں ان علاقوں میں ہم پانی فراہم کریں, مساجد کی تعمیر کروائیں, بے روزگار افراد کو ہم روزگار دلوائیں. ایسے لوگ جو بغیر چھت کے زندگی گزار رہے ہیں ان کو ہم چھوٹے فلیٹس مہیا کریں. ایسے بچے جو تعلیم کی سہولیات اور اپنے والدین نہ ہونے کے باعث یا ایسے سورسز نہ ہونے کے باعث کہ وہ کچھ کر سکیں اور معاشرے میں آگے بڑھ سکیں, ان کو ہم تعلیم کی سہولت دیں. تو آئیں میرے ساتھ مل کر ان تمام کاموں میں, ان بچیوں میں جن کے سر میں اس وقت چاندنی اتر چکی ہے اور وہ شادیاں ان کے والدین ان کی نہیں کر سکے, یا جن کے والدین نہیں ہیں اور ان کے نکاح کی عمریں گزر رہی ہیں, تو معاشرے سے بے راہ روی ختم کرنے کے لیے ہم اپنا کردار ادا کریں. بنت شریفہ کا ساتھ دیجئے, سمیرہ اقبال کا ساتھ دیجئے, اپنے ملک و قوم کا ساتھ دیجئے. ہم جس مقصد کے لیے آئے ہیں اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے میرا ساتھ دیجئے. انشاءاللہ اس علاقے میں جب آپ دیکھیں گے آپ کو بہت خوشی ہوگی. سب سے بڑا کارنامہ میں آپ کو بتاتی چلوں, الحمدللہ اس سال میرے 10,000 درخت جو ہیں وہ پورے ہو جائیں گے, اور میں شجرکاری مہم میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہوں. میرا مکمل گروپ جو ہے وہ اس میں مکمل طور پہ میرا ساتھ دے رہا ہے, اور انشاءاللہ ہم ان دنوں اپنے 10,000 درخت جو ہیں ان کو مکمل کر لیں گے. تھینک یو سو مچ. بنت شریفہ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن بہاولپور, سمیرہ اقبال, پاکستان زندہ باد.